हिंदुस्तान का शहर लखनऊ सिर्फ आबादी का ही नाम नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया में शहर लखनऊ मरकज़ आज़ादारी की हैसियत से भी अपनी एक अलग पहचान रखता है। इसी शहर लखनऊ में जुलूस आज़ादारी और माह रमज़ान में हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत की याद में 21वीं रमज़ान का ताबूत व जुलूस पूरी दुनिया में अपनी ख़ास शोहरत रखता है। साल 2020 ऐसा है जब 150 साल से भी ज़्यादा पुराना जनाब हसन मिर्ज़ा साहब के ज़रिए कायम किया गया 21वीं रमज़ान का ताबूत कोरोना वबा के सबब शहर से बरामद नहीं किया गया। दरअसल जिसकी सुबह क़यामत से कम नहीं, दरअसल जिसकी सुबह क़यामत से कम नहीं, दुनिया में आज मोमिनों वो रात आई है। हमारे साथ जो यहाँ के मुंतज़िम हैं जनाब मुख्तार लखनवी साहब, जिन्होंने इससे पहले ही बयान दिया था कि ये जुलूस हम मुंतकिल करें, लेकिन बहरहाल मोमिनों की तस्कीन क़ल्ब के लिए जो हालात रहे, जिससे अभी हमने आपको रूबरू कराया, जैसा कि मनाजिर आपने देखे कि किस तरह से ये 21 रमज़ान को यहाँ पर मोमिन इकट्ठा होते थे, लाखों की तादाद में पूरे हिंदुस्तान से, तमाम डिस्ट्रिक्ट से, आसपास के शहरों से, तमाम जगहों से आकर इस जगह पर इकट्ठा होते थे। लेकिन आज ये कोरोना वबा जो चल रही है, इसके चलते ये पूरा मैदान सन्नाटा आपने देखा। ये हालात है कि इस वक्त ये शबीए नजफ़ का गेट बंद है और हमारे साथ यहाँ के मुंतज़िम जनाब मुख्तार लखनवी साहब मौजूद हैं। हम जानना चाहते हैं आपसे कि क्या तासुरात हैं आज के हवाले से, बहरहाल क्योंकि आप बहुत मसरूफ़ रहते थे आज के दिनों में, और ये कोरोना वबा जो सोशल डिस्टेंसिंग और फिज़िकल डिस्टेंसिंग को लेकर हमारे सारे जुलूस मुलतवी कर दिए गए, आपके तासुरात क्या हैं इस हवाले से? हम ही नहीं बल्कि इस रोज़ा नजफ़ के दरो दीवार रो रहे हैं। ये वो वक्त है कि जिस वक्त पर हमारी पर्दा नशीन माँ बहनें इतनी कसीर तादाद में यहाँ मौजूद होती थीं कि यहाँ पर पैर रखने की जगह नहीं होती थी, और या अली मौला और हैदर मौला के फलक शिगाफ आप मातम की आवाज़ों के साथ अपने मौला की शबीए जनाजा को रुखसत करती थीं। लेकिन आज कोरोना वबा की वजह से यहाँ सन्नाटा पड़ा हुआ है, जिसे बर्दाश्त करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है। ये ताबूत 1870 से उठ रहा है। आज 151 साल में ऐसा कभी नहीं हुआ और ऐसा सन्नाटा कभी नहीं हुआ। इस वक्त भी ये आप देख रहे हैं जो सन्नाटा है, तो हर अली के चाहने वाले का दिल बरमा रहा है। खुदा नास करे इस कोरोना को, जिसकी वजह से ये रोज़े बद देखना नसीब हो रहा है। इस ताबूत को लखनऊ की ज़बान में हसन मिर्ज़ा के ताबूत के नाम से भी जाना जाता है, जो पुराने लखनऊ के रुस्तम नगर वाक़े रोज़े नजफ़ से उठकर करबला ताल कटोरा पहुंचकर इख्तिताम पजीर होता है। शबीह रोज़े नजफ़ खामोश है। शमे इमामत नमाज सुबह के साथ ही दुनियाए फ़ानी से कूच कर रही है। यही वो जगह है जहाँ लाखों अक़ीदतमंद नमाज फ़ज्र के क़ब्ल अपने मौला के जनाजे को कांधा देने के लिए आंसुओं के नजराने के साथ मौजूद रहते थे। लेकिन हाय, आज कैसा वक्त आ गया जब ज़हरा के यतीमों को पुरसा देने वाले अपने अपने घरों में कोरोना वबा की वजह से कैद हैं और अपने आका को घरों से ही पुरसा देने के लिए मजबूर हैं। हज़रत 21 रमज़ान का सवेरा है
اور اس وقت ہم شبیہ نجف کے اندر موجود ہیں اور یہاں کا سناٹا بتا رہا ہے کہ کوئی زیارت نہیں ہو رہی ہے، پورا پردہ پڑا ہوا ہے، تابوت سجایا نہیں گیا۔ میں نے ابرار حسین صاحب سے بات کی جو کہ یہاں کے موجودہ حال میں ٹرسٹی ہیں، انہوں نے بتایا کہ جو سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھتے ہوئے پرشاسن نے ہم کو انسٹرکشن دیے ہیں ان کا پورا طرح سے فالو کیا گیا۔ تو چلیے، گراف ایجنسی نے کبھی آج تک آپ کو یہاں کی زیارت نہیں کرائی، لیکن اس وقت زیارت کرانے کا ریزن یہ ہے کہ اس وقت یہاں پر 2019 تک کے یہاں پر خواتین کا جمع غفیر رہتا تھا، لیکن اس بار حالات یہ ہیں کووڈ-19 کو لے کر کہ یہاں پر ایک بھی بندہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ بڑی مشکل سے جناب ابرار صاحب سے گزارش کی گئی اور میں ان کا شکر گزار ہوں کہ گراف ایجنسی کو انہوں نے موقع فراہم کیا کہ اس لاک ڈاؤن یعنی لاک روزے کو بھی انہوں نے ہمارے لیے فراہم کیا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح سے یہاں پر یہ اعضاء منعقد ہوتی تھی، کس طرح سے یہاں پر آج کی تاریخ عورتوں کے ایک جمع غفیر ہوتا تھا اور اپنے امام مظلوم اپنے امام مولا متقیان حضرت امیر المومنین کا تابوت یہیں پر سجایا جاتا تھا اور یہاں سے عورتیں اس تابوت کو لے جا کر باہر مردوں کے حوالے کرتی تھی۔ کس راستے سے تابوت ہو کر جاتا تھا، یہ تابوت یہاں سے برآمد کیا جاتا تھا کہ ہم یہاں کا وہ راستہ بھی دکھاتے ہیں کہ جہاں سے خواتین مردوں کے حوالے لے یہ تابوت مولا متقیان کرتی تھی۔ آئیے دکھاتے ہیں کہ کس طرح سے آج 21 کی صبح ہے، رونے کے لیے صرف یہ بات ہی کافی ہے کہ آج وہ در بند ہے جہاں سے لوگوں کی مشکلیں حل ہوتی تھی۔ آج ہمارا مشکل کشا کا تابوت یہ کووڈ-19 کو لے کر پوری طرح سے بند کر دیا گیا، سوشل ڈسٹینسنگ اور فزیکل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھتے ہوئے۔ اور اس میں ہم کہیں گے کیمرہ مین سے کہ آپ اس دکھائیں گے کس طرح سے آج یہ لاک کر دیا گیا ہے۔ کس درجہ یہ عظیم شہادت کا دن ہے آج، شیر خدا علی کی شہادت کا دن ہے آج، کس درجہ یہ عظیم مصیبت کا دن ہے آج، شیر خدا علی کی شہادت کا دن ہے آج۔ سینوں پہ ہاتھ، آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے، سینوں پہ ہاتھ، آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے، سب کی زباں پہ ہے یہی خالق دہائی ہے۔ شیان حیدر کرار اپنے آقا کی شہادت کا پرسہ دینے کے لیے اپنے اپنے گھروں میں وقت کے ہاتھوں مجبور ہے۔ دل تڑپ رہے ہیں، راستے سنسان ہیں، گھروں کے دروازے کی چوکھٹیں اپنے مولا کے جنازوں کو پرسہ دینے کے لیے انتظار کر رہی ہیں، لیکن کرونا جیسی وبا نے عقیدت مندوں کو مجبور کر دیا ہے۔ حیدر گنج کا یہ وہ مقام ہے جہاں پر لاکھوں لوگ اپنے مولا کے تابوت کا خیر مقدم کرتے تھے اور پرخلوص انداز میں اس پر قدیمی چادر چڑھائی جاتی تھی۔ وقت اخیر سب کو بلا کر امام نے، وقت اخیر سب کو بلا کر امام نے تلقین کر کے صبر کی ہمت بندھائی ہے۔ مختلف راستوں کو طے کر کے حسن مرزا کے نام سے مشہور مولا علی کا تابوت کربلا تال کٹورا پہنچ کر دفن ہو جاتا تھا۔ کربلا کی خاموشی دو جہاں کے شہنشاہ مولا علی ابن ابی طالب کا انتظار کر رہی ہے، لیکن سال 2020 کا یہ انتظار کرونا کی وبا کے سبب فی الحال جاری ہے۔ مولا مشکل کشا پوری دنیا کو اس موذی بیماری سے جلد از جلد نجات دلائیے تاکہ آپ کے غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر منظوم خراج عقیدت پیش کر سکیں۔ مومنو رو کر کہو یا شاہ صفدر الوداع، مومنو رو کر کہو یا شاہ صفدر الوداع، الوداع اے مالک شمشیر و داور الوداع، منہ سے پھر ایک بار کہہ دو رو کے قیصر نے کہا، الوداع اے فاتح صفین و خیبر الوداع، الوداع اے فاتح صفین و خیبر الوداع۔
یا